أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اینا فقها گاهی متعرض شدن، اگر بعض فقها نے اس چیز کو بیان کیا ہے کہ اگر کسی شخص نے کسی چیز کے سلسلے میں یا کسی پیسے کے سلسلے میں کسی خاص وجہ سے وصیت کی ہو تو اور اس میں بعد میں کچھ بچ جائے قابلیت نداره، لیکن وہ اضافت یا وہ جو بچا ہوا پیسہ جو زیادہ بچ گیا وہ حج کے تکرار کے لیے کافی نہ ہو تو اس کو خیرات پہ دے دیں گے. بعض نے کہا ارث میں بٹ جائے گا، لیکن میرا نظریہ یہ ہے کہ وہ خیرات ہی کریں گے، اس کے لیے عمل خیر کریں گے. فقیر کو دیں، نماز روزہ پڑھیں، نماز روزے کے لیے دیا اگر اس وصیت نہ کی ہو اس سلسلے میں کوئی. بعضی گفتن چرا، بعضی فرمودن کہ ارث میشه بقیه، اما بعض نے کہا ہے کہ ارث ہو جائے گا، لیکن میرا نظریہ یہ ہے کہ نہیں، ارث نہیں ہوگا، اس سے کار خیر کو انجام دیں. نہ دیگه، نہ دلیلی نداره که اینجا اجازه بخواد. ہمیں دلیل کی یہاں پہ ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں اجازت کی ضرورت ہو، یہاں پہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ ہمیں اجازت چاہیے. یہ موضوع ہے اسمش کثیر الشک، یہ حکم ہے، ایک موضوع ہے جسے کثیر الشک کہتے ہیں، ایک حکم ہے کیا کہ شک نہ کرے، یعنی کثیر الشک اعتنا یا توجہ نہ کرے. تو یہ جو شک کے اوپر اعتنا نہ کرے یا توجہ نہ کرے تو سمجھ میں آنے والی ہو، لیکن کثیر الشک کسے کہتے ہیں، کتنا شک کرے کہ اسے کثیر الشک کہا جائے گا. شارع نے کوئی معین نہیں کیا ہے کہ کثیر الشک کسے کہتے ہیں. تو ہر وہ موضوع جو اس کے لیے حکم شرعی موجود ہو، لیکن خود شعرے نے موضوع کو بیان کیا ہے لیکن اس کی حد کو معین نہیں کیا ہے، وہاں پہ عرف آ کر ہماری مدد کرے گی کہ عرف کسے کثیر الشک کہتے ہیں. اگر در یک نماز دو تا شک کرد غالب کثیر الشک، یا در دو نماز اکثر فقہا نے اس طرح سے کہا کہ اگر ایک نماز میں دو مسلسل شک کرے تو کثیر الشک. مثلا میں ظہر عصر میں مسلسل شک، وہی شک جو ہے پھر مغرب میں بھی کرے تو یہ کثیر الشک. یعنی به عنوان اینکه خود این فقها هم از عرف هستن، اس عنوان سے کہ عرفی معنی رکھتا ہے، فرمودن کثیر الشک اینه. اور فقها خود بھی عرف کا ایک حصہ ہیں، انہوں نے اگر یہ نظریہ دیا ہے تو اس کا مطلب کثیر السفر اسی کو کہتے ہیں. نہ نہ لا تعاد برای جایی که یقینا انجام نداده، نہ شک باشه، یعنی قراءت را. دیکھیں لا تعاد وہاں پہ یقیناً اس نے انجام نہیں دیا، یعنی یقیناً قرات نہیں کی، شک نہیں، یقین ہے کہ نہیں کیا، یا بھول گیا ذکر رکوع اور سجود کو انجام دینا، یقین ہے کہ نہیں کیا ہے. تجاوز یعنی انسان اگر از یہ محلی در، وہ جو دوسرا مسئلہ ہے در مرکب کہ انسان گزشت ایک جگہ سے و شک کرد اون را انجام داده یا نه، یا ایک جگہ سے گزر گیا انجام داده یا نه، اب شک کرے کہ شک کر کہ انجام دیا یا نہیں دیا، یا صحیح انجام نہیں دیا،
کہ مثلا سجدے میں شک کرے کہ رکو کیا کہ نہیں کیا، تو اب اس جگہ سے گزر چکا ہے، ایک دفعہ شک کیا اس نے، تو اس کو ضرورت نہیں ہے کہ اس کی طرف دھیان دے. لہذا اب اگر شک کرے کہ صحیح جہاں سے گزر چکا ہے کہ اسے کیا کہ نہیں کیا یا صحیح کیا نہیں کیا، تو وہاں پر کوئی ضرورت نہیں پلٹنے. یہ قاعدہ تجاوز ہے کہ گزر گیا یہاں سے، یہ کثیر شک کے لیے نہیں ہے، اور لاتعاد والی دلیل بھی یہاں پہ نہیں ہے. اثر واضحی نداره چه اونی که میگه دو قاعده چه میگه یک قاعده چون نتیجهش یکیه. میں نے اس کو لکھا ہے کہ اس کا ایک کوئی خاص اثر نہیں ہے. اذا خرجت من شيئا ودخلت في غيره. آها تو بعضی روایات ودخلت نداره. بله اون ظاهرا یه قاعده است. بعض روایات میں دخلتا کی ذرا شک نہیں، صرف اتنا ہے کہ اگر گزر گیا تو کافی ہے. بله نه ظاهرا همون یک قاعده است، دو جور تعبیر شده. نه یہ ظاہرا ایک ہی قانون ہے جو دو طرح سے بیان کیا گیا ہے. یعنی از باب قاعده میسور چرا نه؟ چون بعضی روایات داره زیارت، از زیارت اسمش نیست، فقط نسبت به بعض روایات ہیں تعبیر زیارت یعنی حضور. میگن فلان که زیارت انبات کرد، زیارت کا مطلب ہوتا ہے پہنچنا کہیں، کسی کے پاس پہنچنا. کسی کو کہا جائے کہ اس نے اموات کی زیارت کی، یہ نہیں کہ اسے گھر پہ بیٹھ کے سورہ فاتحہ پڑھی. وہاں گانا ہے کو زیارت، لیکن آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت جو ہے اس میں دور سے بھی خاصیت کو بیان کیا ہے، لہذا تمام زیارتوں کو دور سے پڑھا جا سکتا، تو مستحب بھی ہے، لہذا اس کے اندر وسعت ہے. وعلیکم السلام، اهلا وسهلا. اي اي شوف انت اذا دخلت هاي المدينة وعزمت، يعني من اول عندك عزم، اگر آپ کسی شہر میں داخل ہو گئے اور آپ نے پہلے سے ارادہ کیا اما اذا دخلت هنا کہ آپ 10 دن یا اس سے زیادہ یہاں رکیں گے، تو آپ کی نماز تمام ہے. لیکن آپ کو معلوم نہیں ہو، آپ پہنچے ہیں، آپ کو معلوم نہیں کہ 10 دن رکوں گا یا نہیں رکوں گا، تو آپ کی نماز قصر ہے. نعم اے اے الاوقاف العامة مثل مسجد، حسینیہ، مدرسہ، اس کو وقوفات عامہ کہتے ہیں، مسجد، حسینیہ، مدرسہ، تو اس پہ صیغے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں هذا معناه لا يباع، مو انه الصيغه ما يحتاج او يحتاج الوقف من تخوم الارض الى على السماء، يعني في مكان من صار مسجد او صار حسينيه او صار مدرسه. اس سے مراد یہ کہ اس کو بیچ نہیں سکتے، تحت هذا ينقب، لا هذا حكمه يصير، واحد ما يقدر فوق هذا يبني، اما بالمقدار المتعارف نعم يكون في حكم الوقف. اما طاهر جو متعارف جگہ ہے، جو اسے کہہ دیا کہ وقف کر دیا مسجد کے لیے، حسینی کے لیے، لا هذا ما تو وہ في هذا ما
تو وہ اتنی اونچائی تک، اتنی چوڑائی تک، اتنی گہرائی تک وقف ہے، لیکن اب یہ کہ اس کے اوپر سے جہاز بھی نہ ادھر اڑ سکے، نہیں وہ ہزاروں میٹر اوپر سے اڑ رہا ہے، وہ مسئلہ ہے یہ تمام اوقاف کے لیے. قبلے کی بحث میں وہ کعبے کے لیے ہے کہ وہ زمین سے آسمان تک ہے. مرافق تنجیس مجوز، مرافق لازم خارج المسجد. نعم، آپ واش رومز وہاں پہ نہیں بنا سکتے، آپ کو ضروری ہے کہ واش روم مسجد کے باہر بنے. الحديث الشريف يقول من أحب حجرا حشر معه. إذا واحد يحب حدیث میں ہے کہ جو کسی پتھر سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ محشور ہوگا. اذا واحد يحب حجر لصنم يحشر معه. اگر کوئی حجر اسود کو محبت کر تو وہ بھی اس کے ساتھ محشور ہوگا. جو کسی صنم سے محبت کرتا ہوگا وہ بھی وہ اسی صنم کے ساتھ محشور ہوگا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. رضا الوالدين لا يجوز، اما انه ما يخلي الدية على الوالدين اذا مباشرة ماكو. يعني شوفوا، قد يكون الوالد مثلا رفس المرأة في بطنها فاسقطت، هذا مباشر صار. قد يكون تكون المرأة هي شالت اشياء ثقيلة واسقطت، خود شخص سبب بنے اس کو سخت کرنے کا، اور اس سے بعد مثال کے طور پر دوا دی خاتون کو جس سے وہ سخت جنین ہوا، تو وہ ضامن ہے. لیکن خود خاتون نے دوا کھائی تو وہ خود ضامنہ ہوگی. اور یا پسند طبیب نے، اگر جس نے بھی اصل اس عمل کو انجام دیا جس کے نتیجے میں سخت جنین ہوا، اسی کے اوپر دیت ہے. لیکن مگر یہ کہ وہ مثلا وہ عقل نہ رکھتا ہو، مثلا کوئی خاتون مجنون ہو، دیوانی ہو، اور وہ حاملہ ہو جائے اور بعد میں اس کا سخت جنین کر دیا جائے، تو وہ چونکہ عقل نہیں رکھتی ہے، لہٰذا اس کے اوپر کوئی حکم شرعی یا ضمانت کا حکم جاری نہیں ہوگا. بس اذا اسلم، ایک مسئلہ ہے، کفار کیا مکلف ہیں فروع دین پر یا نہیں؟ فروعات پہ تو ان کے اوپر واجب تین ہے نماز، اگر وہ اسلام کو قبول کر لیں تو ان پر سے ساقط ہو جائے گی آخر وقت میں. شوفوا، وإذا الموؤودة، موؤودة يعني شنو؟ يعني المسقطة، سئلت بأي ذنب قتلت. والروايات أكو في تفسير هذه الآية الروايات مطلقة، وأد الجنين، إسقاط الجنين مطلقة لا يجوز مطلقا. روايات اس سلسلے میں کہ ہر وہ بچے جو قتل کیے گئے ولادت کے بعد، ولادت کے بعد، تو ان سے سوال کیوں کہ اس جرم میں نے قتل کیا. هي تموت، هذا هنا يجوز ولا ديته. اما اذا مگر یہ کہ وہاں پر جہاں پر مثلا يجوز الوعد. السلام عليكم. صرف حرج جو ہے
واضح نہیں کر دے گا، جواز نہیں کر دے گا اس بات کا کہ لا سخت جرین کر دیا جائے. الحرام مجوس مجوس لا نعم شلون اي لا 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 ما يجوز، لأنه هذا الحمل ممكن يكون في الإنسان في المستقبل جيد، وإذا الموءودة هذه بالقرآن الكريم. قرآن میں موجود ہے کہ آپ شحنت سخت جنین نہیں دم کر سکتے. قتلت ما يجوز كلت في صورة واحدة، وهي أنه إذا الحمل ما يسقطوها الأم تموت تموت، هذا يجوز إسقاط وديها ماكو. صرف ایک صورت ہے کہ اگر حمل کو سخت نہیں کریں تو یہ ماں جو ہے اس کو موت واقع ہو جائے گی، اس کی موت سے بچانے کے لیے اگر ضروری ہو تو وہاں جائز ہے، وہ جائز نہیں ہے. ہاں ماشاء اللہ علی ہاں فاطمة سلام عليكم بفرمك سيد الشهداء تو روايات داره ان لقب برای حضرت حمزه بود سيد الشهداء کا لقب پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ امام حسین کی جناب امام سید حمزہ کے لیے تھا یہ لقب. الشہداء منتقل شد ان لقب به امام جب حسین امام حسین شہید ہوئے تو یہ لقب بلے بلے. منتقل ہو گیا امام حسین علیہ السلام کو روایات میں. اذکار نه ذکر عمدنم تکرار کنه اشکال نداره. روایت داره پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ نماز نافلے کے میں روایت ہے کہ نماز پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ رکوع کے میں کردن سجود کے میں مستحب نماز جب پڑھتے تھے ان قدر ذکر را تکرار جب میں کردن رکوع اور سجدے بھی جاتے تھے انجا بودن میں گفتن کئی سر از رکوع بر میں جارے شاید 70 بار بیشتر تکرار میں کردن نہ عیبی نداره تکرارش خوب ہم هست تو تکرار کرتے تھے، اتنا تکرار کرتے سلام تھے ذکر کو کہ لوگوں کو لگتا تھا کب سر اٹھائیں گے پیغمبر. بلازار من تم اگه وسوسه نباشه احتیاط باشه اشکال نداره میری نظر میں اگر وسوسہ نہ ہو تکرار نکنه احتیاط ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مگر سلام لیکن اگر وسوسہ ہو تو پھر سلام کو دہرائے نہیں. ولو وسوسه باشه نماز اشکال نداره نه نه اونی که نماز رو تموم میکنه یا السلام علینا و علی عباد الله الصالحین یا السلام علیکم وہ جو نماز کو تمام کرتا ہے اس ذکر کو السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته تو نماز وہ جو دوسرا سلام اور تیسرا سلام ہے وہ نماز کو تمام کرتا ہے. السلام علیک ایها النبی وہ خود جزء نماز میں نماز کے حصہ ہے. بله یعنی اون عقد نکاح رو بخونه اشکال نداره. نه نعم ما يخالف ها محل طلاق مشكل يعني احتياط احتياط وجوبي انه بالعربيه الطلاق يكون اذا هو ما يعرف الزوج طلاق کے لیے ضروری ہے کہ عربی میں احتیاط بہت ضروری ہے. الطلاق مشکل ما افتي انا عندي احتياط وجوبي طلاق مشکل ہے کہ اولا میں فتویٰ نہیں دوں، میں احتیاط واجب کا فتویٰ دیتا میں فتویٰ نہیں دیتا ہوں اس سلسلے میں. وعلیکم السلام
میرے خیال حسب نیتک قد يكون تنوي انه هذه الصلاه هديه للميت الفلاني يعني ثواب تهدي قد يكون آپ کی نیت کے اوپر ہے. هذه الصلاه نیابه آپ کبھی شکل کبھی نیابت پہ پڑھتے ہیں میت کی, کبھی آپ کہتے ہیں کہ بھائی اس کا ثواب ہدیہ کر رہا ہوں, دونوں صحیح ہے طریقے. لا حتى لو ما تعرفهم, حتى لو ما تعرفهم اي اگر آپ جانتے بھی نہ ہو پہچانتے بھی نہ ہو تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. تقدر تقول والد والدة العم عام خال خالة ابن خال ابن, تقدر تقول تقدر تجيب اسماءهم. هو في صلاة الوتر آپ چاہے ان کا نام لے ما اور چاہے رشتے کے لحاظ سے جو بھی خاص روایت بطر کے لیے نہیں آئی, عام ایک روایت کہ اگر انسان 40 مومنین کا نام لے کہ اگر 40 لوگ کے دعا کرے تو دعا مستجاب ہو جائے. لہذا بعض علماء نے کہ وتر میں 40 لوگوں کے نام لے پھر اپنے لیے دعا کرے, کوئی فرق نہیں. صاحب نام شیخ الطوسی و سید الرضی و سید المرتضی و شیخ الانصاری و اور کسی کا بھی نام لے سکتے ہیں, اقربا کا نام لے سکتے ہیں, علماء کا نام لے سکتے ہیں, کسی کا بھی نام لے سکتے ہیں. ابو موجود ام موجود ہے, ضروری نہیں کہ موت ہو چکی ہو. جس کو بھی چاہے دعا کر سکتا, چاہے زندہ ہو چاہے دنیا سے جا چکے ہوں. لا لا اکثر سوی ما يخالف بیجے کو خلص. اگر 40 سے زیادہ ہو جائے تب بھی کوئی حرج نہیں, عادی عادی. نعم بعض روايات ذلك خذش تولي وتبريه در عربي بعض روايات میں ہے کہ تولى تبرع کے ساتھ ہے, تبري بيشتر بعض میں ہے کہ برات کا ثواب زیادہ ہے. نه آدم دروغ نباید بگه اگر یه چیزی تو مقاتل نیست. انسان کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے اگر مقاتل میں کوئی چیز نہیں, زبان حال, مگر یہ کہ کوئی ایک چیز جس کو زبان حال کہ یعنی حالت دلالت بر این میکنه این اشکال نداره, یعنی یہ حالت جو ہے یہ دلالت کرتی ہے اس معنی پر. رسمشون بود وقتی که این چیزایی که زبان حال بود مخصوصا بخونن میگفتنم زبون حال این, یعنی این تو مقاتل وارد نیست. اب میں نے دیکھا ہے پرانے خطبہ کو کہ وہ جب اس طرح کوئی چیز پڑھنا چاہتے تھے تو زبان کہتے تھے کہ یہ زبان حال ہے, لیکن میری نظر میں بولنا ضروری نہیں کہ یہ زبان حال ہے. مو زين هذا, واحد من يتوب لازم لا يعود, اما اذا الشيطان غره وعاد هم يتوب. اما لكن اصل یہ کہ جس نے کس فکر انه ثاني مره يذنب هم يتوب, لا توبه نصوح, کہ جس نے توبہ کر لی يعني توبه اللي لا يعود وہ پھر دوبارہ تکرار نہ کرے. بشر
وعاد ايضا يتوب، مو انه وقت اللي دا يتوب في نيته انه ايضا يذنب. اور جب بھی یعنی دوبارہ پھر غلطی ہو جائے، ارادہ تھا کہ نہیں کرے غلطی، نہیں پھر سے غلطی ہو جائے تو پھر توبہ کرے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. واحد يستهزئ بك زين هذا استهزاء بالله عز وجل. مثل اگر کوئی انسان کوئی آپ کے والد کی توہین کرے اچھا لگے گا آپ کو؟ نہیں لگے گا. تو یہ شخص جو بار بار گناہ کرتا ہے توبہ کرتا ہے، یہ اپنا ہی مذاق اڑاتا ہے. بله. خدای عز و جل چند تا چیز فرموده، فقط نفرموده نو کذبو به یوم الدین. اول خدا نقل فرموده که این اهل جهنم میگن خدا نه کتی چیزو که نقل کرد، مصلی نماز نمیخوندیم، معلوم میشه نماز واجب بوده براشون. یه اهل جهنم گنگه نماز نہیں پڑھ، اس کا مطلب ہے ان پر واجب تھی وہ نہیں پڑھتے تھے. کفار مکلف به فروع، لہذا وہ فقہا جو کہتے ہیں کہ فروع پر کفار بھی معمور ہیں، وہ اسی آیت کو اپنا دلیل بناتے ہیں. یعنی معلوم میشه که کافر نماز وقتی که نخونه این به جهنم میکشتش، زکات نده به جهنم، یعنی یه معلوم ہو جائے گا کہ اگر اسے اونم به جهنم میکشتش، اس نے جس چیز کا انکار کیا اسی کے ذریعے سے خدا جہنم لے جائے گا. تفضل تفضل اهلا وسهلا، تفضلوا. اي اهلا وسهلا، اهلا ومرحبا بكم جميعا. كي ولدي وبنية، اذا ولد سمي محمد. بیٹا یا بیٹی؟ اذا بنية سمي زهراء. اگر بیٹا ہے تو اس کا نام محمد رکھیں، اور اگر بیٹی ہے تو اس کا نام آپ زہرا رکھیں. أي نظر فهم عدم خصوصيات في محله. یہاں پر کوئی حرج نہیں، کیونکہ عدم خصوصیت کی سمجھ ہم سب کو اپنی جگہ پر ہے کہ یہاں پر خاص نہیں ہے. فهم عدم خصوصیت چه اشکال داره؟ چون مستحبات هم هست، توسعه درش هست. اس مستحب تو وسعت پائی جاتی ہے. اصل عدم صحته اگر قصد نکرده این اصل یہ کہ یہ صحیح نہیں ہے. اگر قصد نہ کیا کہ یہ امام یا یہ امام، تو احکام جماعت اس پہ جاری نہیں ہوں گے. اشکال نداره، اینجور بگه اشکال نداره، ولو نگه اما نیتش باشه کافی. نعم الواقع هذه الاسماء في بعضها هو مو معلوم، لان اللي ناقل مو ثقه، فما ندري صدق او اشتباه. اما بالنسبه الى بعضها كيف جو ناقل ہے وہ معتبر نہیں ہے. اي بعض میں روایات ہیں،
عجب سميت اسم ابنك عثمان؟ قال على عثمان ابن مضعون. ومن هذا الربع مثلا امیر المومنین سے پوچھا گیا کہ آپ نے بیٹے کا نام عثمان کیوں رکھا، تو آپ نے فرمایا کہ عثمان ابن مضعون کے نام پہ رکھا. على اسماء غيرهم لانه مو بس ذولاك كان اسمهم هذا. اور اگر کسی دوسرے شخص کے نام پر نام رکھا گیا ہے لگتا ہے تو ایسا نہیں ممکن ہے، کسی اور وجہ سے رکھا ہو، ان کے لیے ان کی وجہ سے نہیں رکھا. ان البقیہ ایضا مو على اولئک المعروفین بالظلم على اسماء. اور اس روایت سے بھی معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کے علاوہ بھی جو نام رکھے گئے ہیں یہ مظالمین کے نام پہ نہیں رکھا گیا. معلوم الواقع لانه بنو اميه وبني العباس ما كانوا يقدرون، بني اميه وبني عباس چونکہ ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام کو پر الزام نہیں لگا سکتے تھے، لہذا وہ اولاد کو، ان کے بھائیوں کو، ان کے شاگردوں کو. آج بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ اگر انسان کسی ایک شخص کی آج بھی خام ایک مومن کی توہین نہیں کر پایا تو اس کے دوسرے لوگوں کو توہین کرتا ہے. اور دوسری مسئلہ یہ کہ جو شخص نے نقل کی ہے بات وہ خود ثقہ نہیں، اگر غیر ثقہ کوئی بات آ کے عام انسان کے لیے کہے تو ہم قبول نہیں کرتے، چاہے ویسے کہ وہ امام یا امام کے بھائی یا بیٹے کے لیے آ کے کوئی بات کہے. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم. اول زياره تقبلها الى سكن التعارض دعاء بالتوفيق الله يحفظك ويسعدك حياك الله ان شاء الله. الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمك الله يسلمك الله ان شاء الله هم يطلعوا يفتحون ويسيرون ويبقوا في ان شاء الله اذا تسمحون قال يسمح لنا السيد يبلغ سلامه الى اخوينا.